حضور العين تنزل. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی کتنا بڑا امام ہے، وقت کے بادشاہ نے فتویٰ مانگا، فتویٰ نہیں دیا، جیل میں ڈال دیا. ایک دن گزر گیا، دو دن گزر گئے، تین دن گزر گئے، بادشاہ دربار میں موجود ہے، بڑے بڑے وزراء اور رؤساء اور چودھری موجود ہیں، بادشاہ کے چیلے چاٹے موجود ہیں، سب بیٹھے ہوئے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد دروازہ کھلتا ہے، ایک خوبصورت نوجوان جس کا چہرہ نور سے بھرا ہوا ہے اندر داخل ہوتا ہے، زار و قطار رو رہا ہے، آنکھوں سے اشکوں کی لڑی جاری ہے، اتنا روتا ہے کہ سب کے دل پسی جاتے ہیں، اتنا روتا ہے کہ سب نے کہا بادشاہ سلامت اس کی مرادوں کو پورا کر دیجئے. بادشاہ بھی نرم ہو گیا، کہا کہ نوجوان اتنا کیوں روتا ہے؟ کہا کہ بادشاہ سلامت مجھے جیل میں ڈال دو، مجھے جیل میں بھیج دو. کہا کہ جیل میں کیوں جانا چاہتے ہو، اتنا جیل میں جانے کے لیے بیتاب کیوں ہو؟ کہا کہ بادشاہ سلامت تین دنوں سے میرا استاد جیل کی صلاحوں کے پیچھے ہے، اور تین دنوں سے میرا علم مس ہو رہا ہے، میں علم حاصل نہیں کر سکا، تین دن کے قیمتی اوقات میرے ضائع ہو چکے ہیں. میں صلاحوں کے پیچھے رہنا پسند تو کر سکتا ہوں، میں جیل کی صعوبتیں برداشت تو کر سکتا ہوں، لیکن علم کا ناغہ کبھی برداشت نہیں کر سکتا.